فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. آمين يا رب العالمين. سورہ انفال کے ساتویں رکوع کا نصف آخر اور آٹھواں رکوع مکمل ابھی میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کیا ہے. صرف ذہن میں اس ربط کو اور اس مرکزی مضمون کو ذہن میں ٹانک لیجئے کہ سورہ مبارکہ کا اصل موضوع ہے قتال فی سبیل اللہ. میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو انقلابی جد و جہد ہے اس میں جہاں تک معاملہ مسلح تصادم کا ہے اس کا نقطہ آغاز ہے غزوہ بدر جو موضوع ہے سورہ انفال کا. 17 رمضان سن 2 ہجری یوم الفرقان ہے، یوم غزوہ بدر ہے. اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو بین الاقوامی ایک فیز ہے انقلابی، اس کے لیے تمہید ہے غزوہ تبوک جو اصل موضوع ہے سورہ انفال کے متصلاً بعد جو سورت موجود ہے سورہ توبہ کا، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک رائے ملتی ہے سیر میں کہ وہ فرماتے ہیں کہ سورہ توبہ تو نازل ہوئی ہے تلوار کے سائے تلے. یہی وجہ ہے کہ سورہ توبہ کے آغاز میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کے الفاظ نہیں ہے، واحد صورت ہے پورے قرآن حکیم کی، ورنہ جس صورت کا بھی آپ مطالعہ کریں گے معلوم ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم تو اس سورہ مبارکہ کا جز ہے. ویسے بھی ہمارے دین کی تعلیم بھی ہے کہ جب بھی تم کسی کام کا آغاز کرو، اور یقیناً وہ آغاز جو ہے بہتر مقصد کے لیے ہونا چاہیے، نیک عمل ہونا چاہیے، تو اس کا آغاز جو ہے اللہ کے نام سے ہونا چاہیے، ابتدا ہوتی ہے تیرے نام سے. لیکن یہ کہ سورہ توبہ کے جو آغاز میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں ہے، اس لیے کہ وہ سورۃ القتال ہے. جو حصہ ہم پڑھ چکے ہیں خاص طور پر جو پچھلا درس تھا اس کا حوالہ میں دینا چاہتا ہوں. ایک تو بنیادی بات عرض کر دی گئی تھی کہ اے مسلمانوں، جب بھی تمہارا معاملہ ہو کفار اور مشرکین کے ساتھ مسلح تصادم کا، مٹ بھیڑ کا، تو فلا تولوہم الادبار، تو کبھی یہ معاملہ نہیں ہونا چاہیے کہ تم اپنے ایڑیوں کے بل واپس پلٹ جاؤ، راہ فرار اختیار کر لو. اس لیے کہ یہ چیز اللہ کے ہاں بہت بڑا جرم ہے. جو شخص بھی اس کا ارتکاب کرے گا اس پر اللہ کا غضب نازل ہوگا، وماواہ جہنم وبئس المصیر، اور اس کا آخرت کی زندگی کا ٹھکانہ جو ہے ابدی زندگی وہ جہنم ہے، اور بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. یہ موضوع جو ہے مختلف اعتبارات سے ان آیات میں وارد ہوا جس کا مطالعہ کر چکے ہیں، اور اس کے بعد جو مرکزی آیت پچھلی مرتبہ ہم نے پڑھی تھی وہ ایک سمع و طاعت پر مبنی نظام ہے. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا فَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ. اے مسلمانوں، اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کے خوگر ہو جاؤ، اور کبھی بھی باہم نزاع اختیار نہ کرنا، کسی معاملے میں ایک دوسرے کے ساتھ جھگڑنے والا معاملہ نہ کرنا. اس لیے کہ اس سے پہلے بھی میں نے عرض کیا تھا کہ سورہ آل عمران کہ جس کا کافی بڑا حصہ غزوہ احد سے متعلق ہے، اس میں اس واقعے کو بڑا ہائی لائٹ کیا گیا تھا، جبکہ مسلمانوں میں سے کچھ وہ تھے کہ جنہوں نے اپنے اس امیر کی اطاعت سے جو ہے وہ گویا کہ روگردانی اختیار کی تھی، نافرمانی کی تھی، عصیان کے مرتکب ہوئے تھے، جس کا خمیازہ جو ہے پورے مسلمانوں کو بھگتنا پڑا. نہ صرف مسلمانوں کو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے آپ کا چہرہ مبارک بھی خون سے رنگین ہو گیا، اور آپ پر بھی بے ہوشی طاری ہوئی، اتنا خون آپ کے جسم سے نکلا ہے کہ آپ کو جو ہے اوپر، آپ کے اوپر جو ہے وہ بے ہوشی طاری ہو گئی. تو گویا کہ اصولی طور پر یہ غزوہ بدر ہی کے موقع پر یہ آیات ہیں کہ جس میں یہ ہدایت دے دی گئی تھی کہ دیکھو باہم کسی معاملے میں بھی جو امیر مقرر کر دیا جائے اس کے ساتھ جھگڑے کا معاملہ نہ کرنا. پھر خاص طور پر اس بات کا بھی ذکر ہم نے پچھلی مرتبہ پڑھا کہ یہ مشرکین کا لشکر جو 1000 کی تعداد میں روانہ ہوا تھا مکہ سے، تو بڑے اتراتے ہوئے اور اکڑتے ہوئے، وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ خَرَجُوا مِن دِيَارِهِمْ بَطَرًا وَرِئَاءَ النَّاسِ،
بڑا جشن کا سا سما تھا، جس طرح کوئی جا رہا ہو، کوئی جس کے لیے گویا کہ یہ شے پہلے سے طے ہو کہ فتح تو ہمیں مل کر رہے گی، تو نشہ جو ہوتا ہے انسان کے اوپر، وہ پوری قوم، پوری اس لشکر کے اوپر وہ نشہ طاری تھا. تو اس میں گویا کہ بین السطور مسلمانوں کو بھی ہدایت دے دی گئی کہ کبھی ایسا نہ ہو کہ تمہیں بھی اپنی جو ہے وہ کس کثرت تعداد پہ اسی قسم کا کوئی گھمنڈ ہو جائے، جو معاملہ ہو گیا غزوہ حنین کے موقع پر. فتح مکہ کے فوراً بعد ایک غزوہ ہوا جسے غزوہ حنین کہتے ہیں، وہ یوم حنین اذ اعجبتکم کثرتکم، اور یاد کرو یوم حنین کو جب کہ تمہاری کثرت جو ہے اس نے تمہارے لیے ایک ناز کا سامان فراہم کر دیا، تمہیں کچھ غرہ ہو گیا تھا، کچھ گھمنڈ ہو گیا تھا، تو آج تو ہم بڑی کثیر تعداد میں ہیں، کبھی ہم 313 تھے اور 79 تھے اور ہمیں شکست نہیں ہو سکی تھی، آج تو ہماری تعداد ہزاروں میں ہے. اور اس کے بعد آگے الفاظ یہ ہیں کہ وضاقت علیکم الارض بما رحبت، اور پھر جب وہ حلہ ہوا ہے اور حوازن کے تیر اندازوں نے اوپر سے تیر بسائے ہیں اور مسلمانوں کے لشکر میں جو بھگدڑ مچی ہے، تو اس موقع پر گویا کہ قرآن نے کہہ دیا کہ زمین اپنی تمام تر وسعت کے باوجود تم پر تنگ پڑنے لگی، جس کا جدھر کو منہ آیا ادھر کو جو ہے اٹھ کر وہ، یہ نہ سمجھیے کہ میدان جنگ سے راہ فرار اختیار کر لی، لیکن جب بھگدڑ مچ جائے تو اس صورت میں تو یہ ہو جاتا ہے. تو وہ یوم حنین اذ اعجبتکم کثرتکم، خاص طور پر ذکر کیا گیا یوم حنین کا، جبکہ اے مسلمانوں تمہیں اپنی کثرت تعداد کے اوپر ناز ہو گیا تھا، یہ خیال جو ہے دل میں جڑ پکڑ گیا تھا کہ آج ہماری اتنی تعداد ہے کہ کون ہے جو ہمیں جو ہے وہ شکست سے ہم کنار کر سکے، لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ نے دکھا دیا. تو یہ بنیادی باتیں تھیں جو پچھلی مرتبہ کے درس میں ہمارے سامنے آئی تھیں. اب آئیے کہ آج کا جو ہمارا درس ہے اس کا مطالعہ شروع کرتے ہیں. فرمایا کدابی آل فرعون والذین من قبلہم، جیسا کہ معاملہ ہوا تھا آل فرعون کا، یہاں خاص طور پر نوٹ کیجئے آل فرعون کا ذکر بھی کیا گیا، والذین من قبلہم، اور وہ کہ جو ان سے پہلے ہو گزرے ہیں، قوم عاد ہے، قوم سمود ہے، اسی طرح حضرت لوط علیہ السلام جس قوم کی طرف بھیجے گئے تھے، حضرت نوح علیہ السلام جس قوم کی طرف بھیجے گئے تھے، تمام اس میں آ گئے. ان پر اللہ کا عذاب آیا تھا، لیکن وہ عذاب ایک دوسری شکل کا تھا، آسمان سے پتھروں کی بارش ہو گئی، بڑی تیز و تند ہوا چلی، اور یہ جو قوم عاد کے بڑے جسے آپ کہیے قداور لوگ تھے، بہت طاقتور لوگ تھے، انہیں چٹانوں کے ساتھ پٹک پٹک کر اللہ نے ہلاک کر دیا. یہ سب کچھ ہوا. تو یہی عذاب خداوندی کی اللہ کی سنت ہے کہ جو ان مشرکین مکہ پر، یہ قریش مکہ جب آئے تھے اپنی اس تعداد کے اوپر غرہ کرتے ہوئے، تو اسی عذاب کا ایک کوڑا ان کی پیٹ پر بھی برسا تھا، اور ان کے بڑے بڑے سردار جو ہے جہنم واصل ہوئے تھے، گویا کہ جو میدان کے کھجور کے تنے جو ہیں کٹے ہوئے پڑے ہوتے ہیں، یہ کیفیت ان کی. تو کدابی آل فرعون والذین من قبلہم، اسی قسم کا معاملہ تو ہوا تھا آل فرعون کے ساتھ بھی، اور وہ لوگ جو ان سے پہلے گزرے، کفروا بآیات اللہ، انہوں نے کفر کیا تھا اللہ کی آیات کا، فاخذہم اللہ بذنوبہم، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں پکڑا تھا ان کے گناہوں کی بات پاداش میں. ان اللہ قوی شدید العقاب، یقیناً اللہ تعالیٰ قوی ہے، بہت زور آور ہے، شدید العقاب، اور عذاب دینے میں بہت سخت ہے. ذالک بان اللہ لم یک مغیرا نعمتا انعمها علی قوم، یہ جو ان کے اوپر افتاد آئی تھی، اللہ کا عذاب آیا تھا، تو کس بنیاد پر؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی یہ سنت ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی نعمت کو سلب نہیں کرتا، اس میں تغییر واقع نہیں کرتا، جو اس نے اپنی لوگوں میں، اپنی قوم پر سے کسی پر اس کی معاملہ جو ہے اس کی نعمت کا ہوا ہو، حتی یغیروا ما بانفسہم، یہاں تک کہ خود تغیر پیدا نہ کر دیں وہ لوگ جو اس میں موجود ہیں. اپنی جانوں پر اگر انسان خود ظلم کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس نعمت کو سلب کر لے گا. یہ الگ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کی سنت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پہلے خوب ڈھیل دیتا ہے کہ جتنی اپنی بدکاری کے اندر اور جتنی بغاوت میں اور سرکشی میں آگے بڑھ سکتے ہو بڑھ جاؤ، اور اس کے بعد پھر اسی طرح جس طرح کہ مچھلی کو جو ہے ڈھیل دی جاتی ہے اور اس کے بعد کنڈا کھینچا جاتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب آتا ہے. تو فرمایا گیا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے کبھی کسی قوم سے اس نعمت کو سلب نہیں کرتا، اس کے اندر کوئی تبدیلی واقع نہیں کرتا، جب تک کہ وہ قوم خود اس بات کی اپنے آپ کو مستحق قرار نہ دے دے کہ اللہ تعالیٰ اس نعمت کو سلب کر لے. یہاں ماں کے جو صیغہ آیا ہے اس کے بارے میں مفسرین نے دو آراء بیان کی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر کسی قوم پر انعام کا معاملہ ہے، جیسا کہ حضور نے بھی فرمایا اقامت حد من حدود اللہ، اللہ تعالیٰ کے حدود میں سے کسی ایک حد کو بھی اگر قائم کر دیا جائے تو اتنی برکتیں جو ہے آسمان سے نازل ہوں گی، زمین سے اتنی برکتیں برآمد ہوں گی کہ تمہارے لیے 40 شبانہ روز بارش سے بڑھ کر اللہ کا انعام ہوگا. تو یہ گویا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام کی ایک شکل ہے.
تو یہاں گویا کہ اللہ تعالیٰ اس انعام کو سلب نہیں کرتا جب تک کہ لوگوں کے اندر بدنیتی پیدا نہ ہو جائے. اگر تو خلوص ہوگا, عبادت ریاکاری سے پاک ہوں گی, صدقات اور لوگوں کے نوافل جو ہے اس میں ریاکاری نہیں ہوگی, صرف اللہ کے لیے ہوں گی, تو اللہ تعالیٰ ان نعمتوں کو برقرار رکھے گا. لیکن جہاں کہیں معاملہ نیت کے فتور کا آ گیا, نیت کے اندر معاملہ خرابی کا آ گیا, تو پھر اللہ تعالیٰ اس نعمت کو جاری و ساری نہیں رکھتا بلکہ اس کو سلب کر لیتا ہے. اور اس کے برعکس اگر معاملہ ہو کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اگر کوئی اسی قوم کے لیے معاملہ ہی ایسا ہے کہ اس کی اللہ کی پکڑ میں ہے, فتنے میں ہے, کسی آزمائش میں ہے, بدحالی ہے, قلاشی ہے, تو اللہ تعالیٰ اس وقت تک اس کی حالت کو نہیں بدلتا جب تک کہ اس قوم کے اندر ہر بنیادی اکائی کے اندر ایک شعور پیدا نہ ہو. یہ وہی بات ہے جو علامہ اقبال نے فرمائی ہے, خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا. جب تک کہ انفرادی طور پر ہر شخص اپنے لیول کے اوپر کوئی تبدیلی پیدا نہیں کرے گا تو کوئی جو ہے وہ تغیر واقع نہیں ہوگا, کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوگی. یہ وہ بات ہے کہ جس کے آپ بھی خوب اچھی طرح شاہد ہیں, میں بھی ہوں, کہ بہت رونا رویا جاتا ہے حالات کا اور جو کچھ ہو رہا ہے, جو دہشت کی فضا ہے سب کچھ ہے, اور پھر یہ کہ جو معاشرت کے اندر جس قسم کی اوریانی اور سب کچھ آ رہا ہے, لیکن انسان اپنے اندر کوئی تبدیلی واقع پیدا کرنے کے لیے تیار نہیں. تو جب تک انسان بنیادی اکائی جو اس معاشرے کی ہے وہ انسان ہے اٹسلف, جب تک وہ خود اپنے اندر کوئی تبدیلی پیدا نہیں کرے گا, حتی یغیروا ما بانفسہم, گویا کہ وہ قوم جو ہے بدحالی ہی کے اندر مبتلا رہے گی جب تک کہ اس میں سے ایک ایک فرد اصلاح نہیں کرتا, اپنے اندر کوئی تغیر پیدا نہیں کرتا. تو ذالک بان اللہ لم یک مغیرا نعمتا انعمها علی قوم حتی یغیروا ما بانفسہم وان اللہ سمیع علیم, اور بے شک اللہ تعالی سب کچھ سننے والا ہے, ہر شے کا علم رکھنے والا ہے. پھر دیکھیں وہی مضمون جو پچھلی آیت میں آیا تھا پھر بیان ہو گیا, کذب آل فرعون والذین من قبلہم, وہی معاملہ جو ہوا تھا اللہ کا دستور, اللہ کی سنت آل فرعون کے ساتھ بھی اور وہ لوگ جو ان سے پہلے ہو گزرے ہیں, کذبوا بآیات ربہم, انہوں نے اپنے رب کی آیات کی تکذیب کی تھی, جھٹلایا تھا. ان کے پاس تو اللہ تعالیٰ نے وہ انبیاء بھی بھیجے تھے جن کو بہت بڑے بڑے معجزے دے کر بھیجا گیا تھا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام, حضرت موسیٰ علیہ السلام. پھر یہ کہ قوم سمود کو اللہ نے وہ اونٹنی عطا کی تھی جب اس قوم نے مطالبہ کیا تھا کہ جب تک یہ کہ ہمارے سامنے اس چٹان کو جو ہے وہ شک نہ ہو جائے اور اس میں سے ایک اونٹنی برآمد نہ ہو, اور نہ صرف اونٹنی بلکہ وہ حاملہ ہو, اور پھر وہ ہمارے سامنے نگاہوں کے سامنے جو ہے وہ بچہ جنے, ہم تم پر ایمان نہیں لائیں گے. حضرت صالح علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی, اللہ تعالیٰ نے حضرت صالح کی دعا کو قبول فرمایا, معجزہ رونما ہو گیا, لیکن اس کے باوجود قوم ایمان نہیں لائی. تو معلوم ہوا کہ ان تمام چیزوں کے ہوتے ہوئے بھی اگر کوئی قوم ایمان نہیں لاتی تو اصل خرابی ان کے اپنے اندر ہے, ان کے ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں, ان کے مفادات ہیں, ان کے اندر وہ نفس پرستی موجود ہے. اور پھر سب سے بڑھ کر یہ کہ شیطان کے قدم جو ہیں, خطوات شیطان, جیسا کہ فرمایا گیا لا تتبعوا خطوات الشیطان, شیطان کے نقش پا کی پیروی نہ کرو. تو جو انسان کو مزین کر دیتا ہے شیطان, اس کے لیے اس دنیا کے تمام برے اعمال, جیسا کہ ہم نے پڑھ لیا تھا پچھلی آیات میں کہ وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ وَأَعْمَالَهُمْ, شیطان کا تو کام یہ ہے کہ انسان کے بد کردار کو, بد اعمال کو اس کے لیے مزین کر دیتا ہے, اور اس کے لیے 100 قسم کے جو ہے معذرتیں اور ہیلے اور بوری منطقی جو ہے انسان کو وہ سکھا دیتا ہے گویا کہ اس کے ضمیر کو مطمئن کرنے کے لیے. لیکن جب انسان انہی نقش پا کی پیروی میں لگ جاتا ہے, اسی خیطان کے خطوات کے پیچھے چل پڑتا ہے, تو پھر فرمائے فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ, تو ہم نے پھر ان کو ہلاک کر دیا ان کے گناہوں کی پاداش میں, وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَكُلٌّ كَانُوا ظَالِمِينَ, اور ہم نے تو غرق کر دیا تھا آلِ فرعون کو, اور یہ تمام کے تمام جو اللہ کے عذاب کے مستوجب ٹھہرے تھے, یہ تمام کے تمام وہ تھے کہ جو ظالمین پر مشتمل تھے. ظلم شرک کو بھی کہتے ہیں, ان الشرک لظلم عظیم, سب سے بڑا شرک جو, سب سے بڑا ظلم اللہ کے ساتھ, سب سے بڑی ناانصافی جو انسان کرتا ہے کہ اللہ کو اس کے مقام بلند سے نیچے لا کر مخلوقات کے صف میں شامل کر دیا, یا مخلوقات میں سے کسی کو اٹھایا اور لے جا کر جو ہے اس مقام پر بٹھا دیا جو اللہ کا مقام شان ارفع ہے. تو یہ تمام لوگ جو تھے وہ شرک کے اندر مبتلا تھے اور اپنی جانوں پر ظلم ڈھانے والے تھے. ان شر الدواب عند اللہ الذین کفروا فهم لا یؤمنون, یہاں پھر نوٹ کیجئے, اس سورہ مبارکہ میں صرف دو صفحے پہلے بھی ہم نے وہ مضمون پڑھا تھا کہ جہاں بالکل یہی الفاظ جو ہے سامنے آ گئے تھے, آیت نمبر 22 ہے کہ ان شر الدواب عند اللہ السم البکم الذین لا یعقلون, اللہ کے نزدیک بدترین جاندار, دواب اگرچہ کہتے ہیں چوپایوں کو جس میں مویشی بھی آ گئے, ڈھور ڈنگر بھی آ گئے,
لیکن گویا کہ اللہ کے نزدیک وہ انسان بھی ان چوپایوں سے بڑھ کر نہیں ہیں جو سم ہیں، جو بہرے ہیں، بکم ہیں، گونگے ہیں، الذین لا یعقلون، اور اللہ نے جو عقل انہیں عطا کی ہے اسے کام لینے کے لیے تیار نہیں. حالانکہ اللہ تعالیٰ نے بصارت بھی دی تھی، ساتھ بصیرت بھی دی ہے. بصارت تو ہر حیوان کے پاس ہے، اور بہت سے حیوانوں کے پاس ہم سے کہیں بڑھ کر بصارت موجود ہے. سماعت ہر حیوان کے پاس ہے، انسان کے پاس بھی سماعت ہے، یہ آلہ موجود ہے سننے کے لیے. اور جانوروں میں ایسے بھی ہیں کہ جن کی کوئی سماعت جو ہے انسانوں کے مقابلے میں لاکھوں گنا زیادہ ہے. لیکن یہ کہ انسان کو سماعت کے ساتھ جو ہے حق کی پہچان بھی عطا کی تھی، حق بات کو سننا اور دل سے لبیک کی صدا کا برآمد ہونا، اس کو قبول کر لینا. اگر انسان اس کام کے لیے جس کے لیے اسے بصیرت دی گئی ہے، جس کے لیے اس کو حق سننے کی توفیق اللہ نے عطا کی ہے، اگر اس کو کام میں نہیں لا رہا تو اس کے معنی کیا ہوئے کہ اس کا معاملہ اللہ کے نزدیک سوائے ڈھور ڈنگروں کے اور مویشی کے اس سے زائد نہیں. لہذا آیت نمبر 22 میں فرمایا گیا ان شر الدواب عند اللہ سم البکم الذین لا یعقلون، بدترین جاندار یا جانور اللہ کے نزدیک وہ ہیں کہ جو بہرے ہیں اور گونگے ہیں اور عقل سے کام نہیں لیتے. وہی انداز یہاں اختیار کیا گیا کہ جہاں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان شر الدواب عند اللہ الذین کفروا فہم لا یؤمنون، گویا کہ چلتے پھرتے جو آپ کو نظر آ رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بظاہر تو انسان ہیں، بڑے قوی ہیکل بھی ہیں، ان کے ساتھ پوری ایک جمعیت بھی موجود ہے، ابو جہل بھی ہے، عتبہ بھی ہے، تمام لوگ موجود ہیں، لیکن یہ کہ ان کی حیثیت اللہ کے نزدیک سوائے جانوروں کے اور مویشیوں کے اور کچھ نہیں ہے. ان شر الدواب، بدترین خلائق، بدترین جاندار عند اللہ، اللہ کے نزدیک وہ ہیں، الذین کفروا، یہ جو منکر ہوئے ہیں، جو کفر کے مرتکب ہوئے، فہم لا یؤمنون، اور اب وہ ایمان لانے کو تیار نہیں. اس لیے کہ یہ سورہ مبارکہ جو ہے گویا کہ اس کو نازل ہوئے تو اب آپ یہ سمجھیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کے نزول کو 15 برس بیت چکے ہیں، اور اس دوران میں کیا کچھ نہیں ہو چکا، وقت کے دریا میں کتنا پانی بہہ چکا ہے، ہجرت کا معاملہ بھی ہو چکا، لیکن یہ کہ اب ان کے اندر وہ کسی درجے میں بھی حق کو قبول کرنے کی توفیق ہی باقی نہیں ہے، بلکہ اس کے مقابلے میں یہ پوری طرح ٹھن کر جو ہے میدان میں آ گئے ہیں اس شمع توحید کو قبول کرنے کے لیے. الذین عاہدت منہم، وہ لوگ کہ جنہوں نے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جنہوں نے آپ کے جن سے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے معاہدے کیے تھے، ثم ينقضون عهدهم فی کل مرۃ، اور اس کے بعد ان کا معاملہ یہ ہوا کہ ہر موقع پر انہوں نے آپ سے جو وعدہ کیا تھا اس کے خلاف کیا، جو عہد قائم کر دیا گیا تھا اس کی خلاف ورزی کی. وہم لا یتقون، اور انہیں اس میں کوئی اندیشہ نہیں ہے، کسی قسم کا خوف ان کے اوپر طاری نہیں. یہاں خاص طور پر نوٹ کیجئے، یہاں ذکر ہے یہود کا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ آتے ہی جو 3 کام کیے تھے ان میں سے ایک کام یہ تھا کہ یہود کے جو 3 قبائل وہاں موجود تھے، بنو قینقاع تھا، بنو قریظہ تھا، بنو نذیر تھے، یہ بڑے منظم گروہ تھے اور یہ یہاں آ کر آبادی ہوئے تھے. آپ حضرات میں سے بہت سے کے علم میں ہوگا، اس سے پہلے بھی یہ بات بیان ہوتی رہی ہے، یہ ایک یہودی قبائل یہاں آ کر آبادی اس غرض سے ہوئے تھے کہ ان کی کتاب تورات میں آخری نبی کی بعثت کے لیے اسی سرزمین کا ذکر تھا، لہذا یہ آ کر یہاں آباد ہو گئے کہ جیسے ہی آخری نبی کی بعثت ہوگی ہم لبیک کہیں گے، ان پر ایمان لے آئیں گے اور اللہ کے محبوب لوگوں میں سے ہو جائیں گے. لیکن ان کو یہ خیال تھا کہ شاید آخری نبوت کا ظہور ہوگا بنی اسرائیل میں، وہ جو ایک سلسلہ چلا آ رہا تھا جس میں حضرت موسیٰ بھی تھے، جن پر یہ ایمان رکھتے تھے، انہی میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی ہیں، ان کا خیال تھا اسی سلسلے میں آگے حضرت محمد بھی جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے مبعوث ہو جائیں گے. لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ کی حکمت تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت بنی اسماعیل میں ہو گئی، اور یہ بات ان کے لیے اصل جو ہے بہت بڑا امتحان بن گئی، اور ان کی آنکھوں کی پٹی بھی بن گئی، اور دل کی کدورت اور حسد جو ان کے اندر پیدا ہوا، جو پھر پوری زندگی جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مستعار میں بھی موجود رہا، اور اس کے بعد آج تک جو ہے قرآن حکیم بھی یہ کہتا ہے کہ بدترین دشمن ہے مسلمانوں تمہارے یہود ہیں. نصارہ کے بارے میں پھر بھی قرآن کا اسلوب یہ ہے کہ ان کے اندر اور تمہارے درمیان کچھ نہ کچھ مماثلت ہے، یہ الگ بات ہے کہ بدترین شرک کے اندر مبتلا ہوئے، لیکن دشمنی جو یہود کے دلوں کے اندر مسلمانوں کی ہے جو آج تک موجود ہے، اور وہ ہمیں تو یہ سمجھتے ہیں یہ تو غنم ہے، یہ تو بھیڑ بکریوں کی مانند ہیں، حیوان ہیں، گوئنز ہیں، اور ان سے اصل میں کام لینا ہے ہمیں، اور ان کو صرف یہ کہ زندہ رکھنے کے لیے کچھ روپیہ، کچھ جو ہے روٹی پانی کا بندوبست کرنا ہے، باقی یہ کہ ان کو نچوڑ کر ان کی تمام قوتوں کو جو ہے کشید کر کے اسے جو اصل بلائی جو ہے وہ اسے ہمیں حاصل کرنا ہے. تو یہود کا معاملہ اس دور میں بھی تھا اور آج بھی ہے. اور یہ بات نوٹ کیجئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، جسے آپ کہیے کہ دور اندیشی، کہ آپ نے سب سے پہلے ہجرت فرما کر جو 3 کام کیے تھے، مسجد نبوی کی تعمیر بھی تھی، اور پھر یہ کہ مواخات کا ایک سلسلہ جو حضور نے قائم کیا تھا مہاجر اور انصار کے مابین،
اور تیسرے یہ کہ یہ تینوں جو یہود کے قبائل تھے ان کو معاہدوں کے اگر جکڑ لیا تھا کہ اگر ہم مدینہ کے اوپر بیرونی کوئی بھی دشمن حملہ آور ہوگا تو ہم سب ایک قوم کے طور پر اپنا دفاع کریں گے۔ لیکن یہ بات بھی نوٹ کیجئے کہ ان تینوں قبائل نے غدر عہد کیا ہے، نقض عہد کیا ہے۔ غزوہ بدر کے موقع پر بنو قینقاہ کی طرف سے نقض عہد ہوا، غزوہ احد کے موقع کے اوپر جو ہے بنو قریظہ کی طرف سے ہوا، اور بنو نذیر کی طرف سے ہوا، اور بنو قریظہ کی طرف سے غزوہ احزاب کے موقع پر ہوا، اور پھر بدترین جو سزا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور ظاہر ہے یہ آپ نے اپنی طرف سے نہیں دی تھی، اللہ کا حکم بھی تھا، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ تورات کے اندر وہ سزا موجود تھی کہ جو شخص، جو قوم یا جو شخص بھی کوئی غداری کا مرتکب ہوتا ہے تو لہٰذا ان کو قتل کیا جائے گا۔ تو بنو قریظہ کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیا تھا کہ جو بچے تھے ان کو چھوڑ دیا، خواتین کو چھوڑ دیا، اور بالکل بوڑھے جو تھے ان کو جانے دیا، باقی ہر وہ شخص کے جو قابل جنگ تھا، جو گویا کہ مسلح تصادم میں ایک جنگجو کی حیثیت سے سامنے آ سکتا تھا، وہ تمام کے تمام قتل کر دیے گئے شریعت موسوی کے مطابق۔ تو یہ جسے آپ کہیے کہ سب سے بڑا معاملہ جو ہے ان کے ساتھ سزا کا بنو قریظہ کے ساتھ ہوا ہے غزوہ احزاب کے بعد۔ تو الذین عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرۃ، یہ وہ لوگ ہیں یہود جن کا تعلق یقیناً کافروں میں سے ہے، اس لیے کہ جو فرمایا گیا الذین لا یؤمنون، آیت کا پہلا حصہ جو ہے کہ سب سے بدترین خلائق وہ ہیں کہ اللہ کے نزدیک جنہوں نے کفر کیا ہے، جو منکر ہیں، اور جو اب ایمان لانے والے نہیں۔ الذین عاهدت، گویا کہ انہی میں وہ لوگ بھی شامل ہیں جو یہود کے قبائل سے ہیں کہ جنہوں نے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ان کو معاہدوں میں جکڑا تھا، لیکن یہ کہ ثم ينقضون عهدهم في كل مرۃ، انہوں نے ہر موقع کے اوپر دغا کیا ہے، عہد کی خلاف ورزی کی ہے۔ اور یہاں خاص طور پر بنو قینقاع کہ جن کو پھر گویا کہ سزا دی تھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ بدر کے بعد، انہیں ان کے گھروں سے نکال دیا گیا تھا، اور یہ قبیلہ جا کر پھر خیبر میں آباد ہو گیا۔ غزوہ احد کے بعد جو ہے وہ پھر نکالا تھا وہاں سے بنو نذیر کو، اور یہ بھی جا کر پھر خیبر میں آباد ہو گئے تھے۔ اور غزوہ احزاب جیسا کہ میں نے عرض کیا، اس موقع پر تو پھر سخت ترین سزا تھی کہ جو یہود کو دی گئی، تو یہ جا کر پھر وہاں اپنی انہوں نے جو ہے قوت کو جمع کیا ہے، اور پھر اس تاک میں تھے کہ جب بھی موقع ہوگا ہم پیچھے سے کاری ضرب لگائیں گے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے ساتھیوں پر۔ تو الذین عاهدت منهم، وہ میں عرض کر رہا تھا کہ غزوہ بدر کے بعد جو ہے ان لوگوں کی طرف، ایک تو یہ کہ کھلم کھلا انہوں نے کہہ دیا تھا کہ اب ہمارا آپ کے ساتھ کوئی معاہدہ نہیں، اور اس میں پیش تھے بنو قینقاہ، اور دوسرا ایک معاملہ ان کا یہ بھی ہوا تھا کہ مسلمان خواتین میں سے ایک خاتون جو ہے یہود کے محلے میں سے گزر رہی تھی، تو ان کے ساتھ معاملہ، ان یہودی کچھ وہاں شریر لڑکے موجود تھے، انہوں نے ان کی جو ہے بے عزتی بھی کی تھی، ان کے سر سے جو ہے وہ چادر بھی کھینچی تھی، اور کسی درجے میں انہیں اریا بھی کر دیا تھا۔ اب یہ بات جو ہے گویا کہ جسے آپ کہیے کہ جلتی پر تیل کا کام کرنے والی بات، ایک تو یہ کہ غزوہ بدر کے موقع پر بنو قینقاہ کی طرف سے یہ بات آ گئی کہ ہم آپ کے ساتھ نہیں، یہ بہت بڑا جرم، اور دوسرا یہ کہ فوراً بعد ان کی طرف سے یہ معاملہ بھی ہو گیا کہ ایک مسلمان خاتون کی جو ہے وہ وہاں بے عزتی کی گئی۔ تو جس کے نتیجے میں، جیسا کہ میں نے عرض کیا، یہ دو فیکٹر تھے کہ جن کے نتیجے میں اس قبیلے کو مدینہ بدر کر دیا گیا، اور انہیں حکم دے دیا گیا کہ یہاں سے نکل جا، اور وہ جا کر بالآخر خیبر میں آباد ہوئے۔ فَإِمَّا تَسْقَفَنَّهُمْ فِي الْحَرْبِ فَشَرِّدْ بِهِمْ مَنْ خَلْفَهُمْ، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بھی، اور ظاہر ہے کہ آپ کی وساطت سے تمام مسلمان ہی مخاطب ہیں، کہ جب بھی تمہارا معاملہ ہو فی الحرب، کسی لڑائی کا، کسی مڑ بھیڑ کا ان کافروں کے ساتھ، مشرکین کے ساتھ، فشرد بہم من خلفہم، تو ان کو ایسی عبرتناک سزا دیجئے، ان کے اوپر ایسا معاملہ کیجئے، ایسی مرمت کیجئے ان کی کہ جس کی وجہ سے ان کے جو پیچھے ہیں، جو آنے والے ہیں، جو ان کے پیچھے وہ قوم موجود ہیں، وہ بھی ان کے اوپر بھی ان کی دہشت بیٹھ جائے، لعلہم یذکرون، شاید کہ ان کو کوئی عبرت حاصل ہو جائے۔ تشرید کہتے ہیں کسی شے کو منتشر کر دینا، فشرد بہم، گویا کہ ان کے ساتھ وہ سلوک کر دیا جائے کہ جس کے بعد ان کا شیرازہ منتشر ہو جائے، اور میدان جنگ سے جو جس طرح کوئی لومڑی جو ہے اپنی دم دبا کر وہاں سے بھاگتی ہے، انہیں بھاگنی ہی میں جو ہے وہاں عافیت نظر آئے، تو ان کے ساتھ وہ معاملہ کیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور ساتھ ہی مسلمانوں کو بھی حکم دے دیا گیا، اور ظاہر ہے یہ اس وقت تک نہیں ہوگا جب تک کہ مسلمانوں کے اندر قوت ایمانی موجود نہیں، ان کے پائے ثبات جو ہیں وہ اپنی جگہ جاسم نہیں ہوں گے، جس کے بارے میں دو اعتبارات سے ہم آیات پڑھ چکے ہیں کہ مسلمانوں تمہیں ثابت قدم رہنا ہے، اور اس بات کی تم پوری اچھی طرح جو ہے اس کو اپنے پلے باندھ لو کہ اللہ کی مدد تمہیں لازماً حاصل ہو کر رہے گی۔ اور جیسا کہ اس غزوے کے بارے میں عرض کر چکا ہوں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت، حضور نے خوشخبری دی کہ حضرت جبرائیل 1000 فرشتوں کے ساتھ تمہاری مدد کے لیے اللہ تعالیٰ روانہ کر چکے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ واقعہ میں سنا چکا ہوں کہ جس میں انہوں نے اپنے سر کی آنکھوں سے اس بات کا مشاہدہ کیا تھا کہ ایک مسلمان ایک کافر کا تعاقب کر رہا تھا،
اور ابھی اس مسلمان نے اپنی جو ہے ہاتھ جو ہے اٹھایا نہیں تھا جس کے ہاتھ میں تلوار تھی کہ حضرت عبداللہ ابن عباس نے دیکھا کہ اس جو کافر جو جس کا تعاقب کیا جا رہا تھا اس کی گردن جو ہے اس کے تن سے جدا ہو گئی۔ یہ تمام چیزیں اللہ کی تائید اور نصرت کی شکل تھی۔ تو معلوم ہوا کہ اگر تمہارا کہیں معاملہ ان کے ساتھ مڑ بھیڑ کا ہو تو تمہیں ثابت قدم رہنا ہے اور ان کے اوپر وہ کاری غضب لگانی ہے کہ جو ان کے پچھلے ہیں اس سے عبرت حاصل کریں، لعلہم یذکرون، شاید کہ وہ پلٹ آئیں، شاید کہ ان کے لیے جو کوئی معاملہ سامان عبرت کا ہو جائے۔ وَإِمَّا تَخَافَنَّ مِن قَوْمٍ خِيَانَةً، اور اگر تمہیں اندیشہ ہو کسی قوم کی طرف سے خیانت کا، یہاں خیانت سے مراد کیا ہے کہ کسی قوم کے ساتھ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا عہد ہو چکا، عہد میں باندھ لیا ان کو، لیکن اب اندیشہ ہے اور قرائن اس درجے مضبوط ہیں کہ وہ قبیلہ تلا ہوا ہے آپ کے ساتھ گویا کہ نقض عہد کے لیے، جیسا کہ معاملہ یہود کا ہوا تھا اور اس کے بعد پھر ایک اس کی تکمیلی معاملہ ہوا تھا فتح مکہ کے موقع پر، جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو صبح صلح حدیبیہ ہوئی تھی اس کے معاملے میں جو بنو کنانہ قد کی طرف سے ایک طرز عمل آیا تھا، اس کے جواب میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاہدے کو گویا کہ ایک طرف رکھ دیا، اس لیے کہ خلاف ورزی کی ابتدا جو ہے کفار کی طرف سے ہو گئی۔ اب یہ اس کا ذکر میں آپ بعد میں کروں گا، لیکن اس کو اصولی طور پر سمجھ لیجئے کہ جب بھی مسلمانوں کا کوئی ایک عہد پیمان ہو جائے ان لوگوں کے ساتھ کہ جن کا معاملہ مشرکین کے ساتھ ہے جو غیر مسلم ہیں، اور ان کی طرف سے اتنے بڑے قرائن موجود ہوں اور انہیں اندیشہ ہو اس بات کا کہ اب گویا کہ ان کی طرف سے کوئی معاہدے کی پاسداری نہیں ہوگی، تو فرمایا فَمْبِزْ إِلَيْهِمْ عَلَى سَوَا، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس معاہدوں کو ان کی طرف واپس پلٹ دیجیے۔ اب گویا کہ آپ آزاد ہیں، اگر ان کی طرف سے خلاف ورزی میں پہل ہو چکی ہے، اگر ان کی طرف سے آغاز ہو چکا ہے، یا اتنے قرائن جو ہیں واضح موجود ہیں کہ وہ جو ہے وہ تلا ہوا ہے آپ کے ساتھ اس معاہدوں کو توڑنے پر، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی گویا کہ حکم دے دیا گیا اور آپ کی وساطت سے آئندہ تا قیام قیامت یہ حکم جاری ہے کہ اس صورت میں جو ہے مسلمانوں تمہیں اس معاہدے کو ایک طرف رکھ کے اب گویا کہ انہیں دشمن سمجھتے ہوئے ان کے ساتھ جو ہے وہ میدان جنگ میں فیصلے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ صلح حدیبیہ کا جس کا میں نے ذکر کیا تھا، اس کی ایک شق یہ تھی کہ بنو خزاعہ جو تھے، دو قبیلے تھے وہاں مکہ کے ارد گرد آباد، ان میں ایک بنو بکر تھا، ایک بنو خزاعہ تھا۔ بنو خزاعہ جو تھا وہ مسلمانوں کا حلیف قبیلہ تھا، اور بنو بکر جو تھا وہ کفار اور مشرکین کا حلیف قبیلہ تھا۔ حلیف سے مراد کے جو ان کا ساتھ دینے والے ہیں۔ تو اس معاہدے کی روح سے یہ بات طے تھی کہ جو جس کا حلیف قبیلہ ہے وہ دوسرے قبیلے کے ساتھ جو ہے کبھی معاملہ زیادتی کا اور جنگ کا نہیں کرے گا۔ لیکن ہوا یہ کہ بنو خزاعہ جو مسلمانوں کے حلیف قبیلہ تھا، جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گویا کہ وہ جو جماعت تھی مسلمانوں کی، ان کا حلیف تھا، ان کے ساتھ زیادتی کا معاملہ کیا بنو بکر نے۔ بنو بکر وہ قبیلہ کے جو مشرکین مکہ کا حلیف قبیلہ تھا، اور بنو بکر نے جو ہے وہ تخت و تاراج کر دیا، اس قبیلے کے بہت سے لوگوں کو ہلاک کر دیا، صبح غارت گری کی ہے۔ اس کی جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع مل گئی اور آپ کو معلوم ہوا، تو اب آپ نے گویا کہ وہ معاہدہ جو تھا صلح حدیبیہ کا اس کی بساط لپیٹ دی۔ ابو سفیان جو یہاں موجود تھا اسے اندازہ ہو گیا کہ اب یہ ہماری طرف سے جو زیادتی ہوئی ہے کہ ہمارے حلیف قبیلے نے، بنو بکر نے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حلیف قبیلے بنو خزاعہ کے اوپر جو ہے چڑھائی کی ہے اور ان کے بہت سے لوگوں کو ہلاک کر دیا، تو اب اسے اندیشہ ہوا کہ اب حضور جو ہے حملہ آور ہوں گے مکے پر، اور اس وقت تک اتنی حیثیت جو ہے مسلم ہو چکی تھی مسلمانوں کی بھی اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی کہ ابو سفیان جو ہے فوراً وہاں سے نکلا ہے، گھوڑے کے اوپر سوار ہوا ہے، او مدینہ کتنی دور ہے، ہفتے بھر کا سفر کہیں طے کر کے مدینہ پہنچا، اور جا کر کسی نہ کسی طرح اس نے پوری ایڑی چوٹی کا زور لگا لیا کہ کسی طرح محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ صلح حدیبیہ کی تجدید کر لیں۔ اور اس کے لیے بھی بڑے سیرت کے واقعات آپ حضرات نے پہلے بھی سنے ہوں گے۔ حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ جو حضور کے ازواج مطہرات میں سے ہیں اور ابو سفیان کی بیٹی ہیں، یہ ایمان لا چکی تھی، حضور کے حوالہ حق میں آ گئیں، تو ابو سفیان سب سے پہلے پہنچے ہیں حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر، اس حجرے میں کہ جو گویا کہ اب حجرہ محمد ہی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت ام حبیبہ حضور کی زوجہ ہیں، اور اس موقع کا یہ واقعہ ہے کہ جب وہ آئے ہیں والد ابو سفیان، حضرت ام حبیبہ جو ہیں اس کمرے میں موجود تھی، تو جب بیٹھنے لگے تو حضرت ام حبیبہ نے والد کو ابو سفیان کو منع کر دیا کہ آپ ذرا بھی نہ بیٹھیں، اور اس بستر کو لپیٹ دیا کہ جس بستر پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استراحت فرماتے تھے۔ تو والد نے اس موقع پر سوال کیا، اور بہت ہی جسے آپ کہیے بڑا پنچنگ قسم کا کوسچن ہے، کہ بیٹی کیا میں اس بستر کے قابل نہیں ہوں یا یہ بستر میرے قابل نہیں؟ تو حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ابا جان آپ اس بستر کے قابل نہیں ہیں، بستر ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا۔
تو گویا کہ آئے تو اس خیال سے تھے کہ اس صلح حدیبیہ کی تجدید ہو جائے، لیکن یہاں سب سے پہلا سٹیپ ہی جو ہے وہی گویا کہ ان کے خلاف ہو گیا، اور وہ کیا اب وہ بات کر سکے حضرت ام حبیبہ کے ساتھ کہ میں خاص طور پر آیا ہوں کہ تم کو سفارش کرو، تم حضور کی ازواج مطہرات میں سے ہو تو ممکن ہے تمہاری بات وہ مان لیں. تو اب جب یہ پہلا ہی معاملہ اس کی ان کی فرسٹریشن کا ہو گیا، اس کے بعد دوسرا واقعہ یہ ہوا تھا جب وہ حجرے سے باہر نکلے تھے، اصحاب صفہ کچھ موجود تھے، انہیں اندازہ ہو گیا تھا کہ اب یہ آئے ہیں اس صلح کی تجدید کرنے کے لیے، تو انہوں نے کچھ مزاح کے انداز میں کچھ فقرے ان کے اوپر چست کر دیے. تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں قریب سے گزر رہے تھے، تو انہوں نے کچھ سخت الفاظ استعمال کیے ان کے لیے، ظاہر ہے کہ ابو سفیان کے لیے نہیں بلکہ اصحاب صفہ کے لیے، کہ تمہیں نہیں چاہیے تھا ان کی اس طرح بے عزتی کرنا یا اس قسم کے سخت الفاظ یا طنز بھرے جملے جو ہے ان کے لیے کہنا، آخر اپنی قوم کا سردار ہے ابو سفیان، اور پھر یہ کہ انہیں کی بیٹی حضرت ام حبیبہ ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد میں. تو اس پر حضرت ابو بکر کو بھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان اصحاب صفہ نے چند جملے ایسے کہہ دیا کہ جس پر جو ہے ان کا بھی دل بڑا ملول خاطر ہوا، حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے. اب ظاہر ابو سفیان تو اس موقع پر اس نے حضرت علی کو بھی اپروچ کیا، حضرت عمر کو بھی اپروچ کیا ہے، ہمت یہ نہیں پڑ سکی کہ حضور کے پاس جا کر کہتا، اس لیے کہ ایک گویا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی جو ایک ہیبت جو ہے ایک جلال کی کا معاملہ پرتو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اس کے دل میں پیدا ہو چکا تھا، جس کی بنیاد پر اس نے وہ ہمت نہیں کی. لیکن اس سے لیس دین دیٹ ہر قسم کا اس نے حربہ جو ہے استعمال کیا کہ کسی طرح وہ صلح حدیبیہ کی تجدید ہو جائے، لیکن نہیں ہوا. تو میں عرض کر رہا تھا حضرت ابو بکر حضور کے پاس گئے کہ حضور یہ معاملہ تھا، ابو سفیان جو ہیں آپ کی زوجہ محترمہ حضرت ام حبیبہ کے گھر گئے ہیں، وہاں سے واپس نکلے ہیں، تو باہر یہ اصحاب صفہ کچھ موجود تھے، انہوں نے اس طرح کچھ جو ہے طنز بھرے جملے ان سے کہے. تو میں نے ان سے کہا اب اصحاب صفہ سے کہ تمہیں یہ نہیں کرنا چاہیے، تو رد عمل میں انہوں نے مجھے بھی کچھ سنا دیا. ظاہر ہے کہ وہاں معاملہ جو ہے بالکل جسے آپ کہیے کہ اجتماعیت کی سطح پر جس طرح ایک بے تکلفی کا معاملہ ہوتا ہے وہاں بھی موجود تھی. تو اس پر وہ جملہ ہے جو ڈاکٹر صاحب نے بھی واقعہ آپ کو بارہا سنایا ہوگا کہ حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر حضرت ابو بکر سے کہا تھا کہ ابو بکر کیا کہیں ان لوگوں کو اصحاب صفہ کو کہیں تم ناراض تو نہیں کرائے، اس لیے کہ جن سے وہ ناراض ہو جاتے ہیں ان سے اللہ بھی ناراض ہو جاتا ہے. اب یہ مقام ان لوگوں کا اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اس لیے کہ تم میں جو عزت دار ہے اللہ کے نزدیک صرف وہی ہے کہ جس کے دل کے اندر تقویٰ ہے، خوف خدا ہے. اور یہ اصحاب صفہ کون تھے؟ جنہوں نے اپنی پوری زندگی وقف کر دی تھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور جو بھی فرامین تھے، جو آپ کے فرمودات تھے، جو آج احادیث کی شکل میں ہم تک یہاں موجود ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں اصحاب صفہ میں، اور ہزاروں احادیث وہ ہیں جو ہم تک پہنچی ہے بحوالہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو یہ تمام معاملات ہیں ان کے اس مقام کو گویا کہ اپنے ذہن میں ہمیں بھی رکھنا چاہیے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں کس شخص کی کتنی عزت اور وقت ہے اس کا فیصلہ میں اور آپ نہیں کر سکتے. حضور نے فرمایا کتنے ہی اللہ والے ایسے ہوتے ہیں جو کہیں کسی مجلس میں جگہ نہیں پا سکتے کہ فقراء میں سے ہیں، مفلس ہیں، کہیں اپنے لیے جو ہے کہیں لڑکی کا سوال کر بیٹھے اپنی نکاح کے لیے تو کوئی انہیں اپنی لڑکی دینے کو تیار نہ ہو، اور پھر یہ کہ کہیں کسی سے سوال کر بیٹھے تو دھتکار دیے جائیں. لیکن اللہ کی نگاہ میں ان کا وہ مقام ہوتا ہے کہ کسی بات پر اگر اللہ کی قسم کھا بیٹھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی قسم کی لاج رکھتا ہے. یہ درویش صحابہ انہیں لوگوں میں سے تھے، اور کچھ معلوم نہیں کہ عام مسلمانوں کے اندر بھی ایسے لوگ موجود ہوں کہ جن کے اندر تقویٰ جو ہے للہیت اور جسے فنا فی اللہ کہتے ہیں اس معاملے میں اس حد تک آگے پہنچ چکے ہوں. تو یہ معاملہ کہ جب ان کی طرف سے کوئی ہو زیادتی کا، یا یہ کہ جو بھی ایک نقض عہد کا معاملہ اگر ان کی طرف سے ہو جائے، کوئی میثاق جو عہد نامہ لکھا جا چکا اور اس کی خلاف ورزی ہو جائے، تو حکم دے دیا گیا فمبز الیہم علی سوا، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو پھینک دیجئے، لوٹا دیجئے اس عہد نامے کو ان کی طرف، ان اللہ لا یحب الخائنین، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ایسے خیانت کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. اس لیے کہ جو بھی عہد معاہدہ ہوتا ہے تیسرا گروہ اللہ، تیسرا فریق اللہ تو موجود ہے نا. ما یکون من نجوا ثلاثۃ الا هو رابعهم ولا خمسۃ الا هو سادسهم، جب بھی دو مسلمان باہم کوئی سرگوشی کر رہے ہوں، باہم کوئی معاہدہ کر رہے ہوں، کوئی عہد و پیمان ہو رہا ہو، تو تیسرا فریق اللہ موجود ہوتا ہے، اللہ وہاں ہے، وہ ماکم بین ماکنتم. تو ان لوگوں کا معاملہ یہ ہے کہ یہ اصل میں خیانت کر رہے ہیں، خیانت اللہ کے ساتھ، اللہ کے رسول کے ساتھ، اس معاہدے کے ساتھ انہوں نے نقض عہد کا معاملہ کیا ہے. ولا یحسبن الذین کفروا سبقوا، اور ہرگز گمان نہ کریں وہ لوگ جو کافر اور مشرک ہیں کہ وہ کہیں نکل بھاگیں گے، وہ ہماری پکڑ سے بچ جائیں گے. انہم لا یعجزون، یقیناً وہ ہمیں تھکا نہیں سکتے، وہ ہمیں عاجز نہیں کر سکتے. سورہ قیامہ میں نقشہ کھینچا گیا، عین المفر،
انسان کہے گا ہے کوئی جائے فرار، کوئی پناہ کی جگہ، کوئی ایسا غار ہو، کوئی ایسی جگہ ہو کہ جہاں جا کر میں جو ہے اللہ کی پکڑ سے بچ جاؤں، اس عذاب سے بچ جاؤں کہ جو عذاب دیکھتی ہوں جہنم کی شکل میں تمہارے سامنے. تو کہا جائے گا کل لا وزر الا ربک یومئذ المستقر، آج کوئی جائے پناہ نہیں ہے، کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، کوئی غار آسر نہیں ہے کہ جو تمہیں اللہ کی پکڑ سے بچا دے. یہی معاملہ ان کفار مشرکین کا ہے کہ اللہ کی گرفت سے، اللہ کی پکڑ سے کہیں بچ کر بھاگ نہیں سکتے. اگر ان تمام آیات کو، ان چیزوں کو اگر ہم صرف چسپا کر دیں کفار اور مشرکین کے لیے اور اس میں کوئی ہدایت یا سامان عبرت ہم اپنے لیے نہ سمجھیں تو پھر یہ بہت بڑی محرومی ہے. انسان اپنے آپ کو سمجھتا بڑا مستغنی ہے، جیسا کہ سورہ علق کے ابتدا میں فرمایا گیا کہ اللہ انسان جو ہے لیطغا اور رآہ استغنا، انسان بغاوت اور سرکشی پر آمادہ کیوں ہوتا ہے؟ خوب جانتے بوجھتے اللہ تعالیٰ کے حکم کو پاؤں ترے رونتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ مستغنی سمجھتا ہے اپنے آپ کو. وہ سمجھتا ہے شاید اللہ کی پکڑ اس پر نہیں آ سکتی، کوئی اگر پکڑ ہے بھی کسی کو، اللہ تعالیٰ نے کسی جو ہے اعتبار سے کسی آفت کے اندر پکڑا بھی ہے تو وہ دوسروں کے لیے، میرے لیے نہیں. یہ معاملہ جو ہے انسان کا کہ اس دنیا میں چونکہ اس کو اپنے اس بد عملی کا، اس بد کرداری کا، اس حرام خوری کا یا حرام کاری کا فوری کو جو ہے وہ اس کا بدلہ نہیں ملتا، لہٰذا وہ جو ہے کہ اور سرکش ہو جاتا ہے اور بغاوت اس کے اندر جو ہے مزید امڑنے لگتی ہے. تو معاملہ انسان کی محرومی کا یہ ہے کہ وہ سمجھتا ہے کہ شاید میں اللہ کی نگاہ میں نہیں ہوں، اللہ کی پکڑ میں نہیں آ سکتا. جیسا کہ یہاں فرمایا گیا کہ یہ کافر ہیں کہ جو سمجھتے ہیں کہ شاید وہ اللہ کی پکڑ سے باہر ہیں، اللہ انہیں اپروچ نہیں کر سکے گا، اللہ کی گرفت سے باہر ہیں. انہم لا یعجزون، وہ ہمیں ہرا نہیں سکتے، ہمیں تھکا نہیں سکتے. وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ. اب یہ آیا مبارکہ جو ہے خاص طور پر بہت اہم ہے، اور جب یہ پاکستان نے وہ اٹامک بلاسٹ کیا تھا اس موقع پر آپ نے اس آیت کو خاص طور پر دیکھا ہوگا اخبارات میں بھی اور میگزینز میں بھی، کہ قرآن کا یہ حکم ہے کہ اپنے دشمنوں کے خلاف ہر قسم کی قوت کو جمع کرو. اسی میں یہ ایٹمی قوت بھی ہے، جہاں سامان حرب آپ کو جمع کرنے کا حکم دیا گیا تو جو جدید ترین ٹیکنالوجی جو جس زمانے میں بھی ہوگی تو اس کا بھی گویا کہ امتثال امر ہوگا مسلمانوں کی طرف کے لیے، اس کے لیے جد و جہد کریں، اس کے لیے محنت کریں، تیاری کریں. وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، اور پوری طرح تیاری کرو ان کفار کے مقابلے میں، مَّا اسْتَطَعْتُم، جتنی بھی تمہارے اندر استطاعت ہے، گویا کہ ٹو یور اٹموسٹ پوری کوشش کرو ان کا مقابلہ کرنے کے لیے. مِّن قُوَّةٍ، ایک تو قوت، یا مراد عددی قوت بھی ہو سکتی ہے، ظاہر ہے کہ مقابلہ آخر آج سے 1400 برس پہلے تو صرف عددی مقابلہ ہوتا تھا، ٹیکنالوجی تو نہیں تھی. اگر ایک طرف 300 ہے دوسری طرف 1000 ہیں، ایک طرف 1000 ہیں دوسری طرف اس کے مقابلے میں 5000 ہیں، وہی سامان ہے، اب ان کے پاس ہے، وہی ان کے پاس ہے، تلواریں ہیں، نیزے ہیں، تو وہاں گویا کہ عددی قوت کا ایک بہت بڑا جو ہے ایک معاملہ رول ہوا کرتا تھا. لیکن اب آج کا زمانہ جو ہے اصلاً ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے، جہاں معاملہ عددی قوت کا بھی ہے کہ اپنے آپ کو خوب اچھی طرح جو ہے منضبط کرو، قوت کو فراہم کرو عددی اعتبار سے بھی، اور اس کے ساتھ یہاں قوت سے مراد وہ ٹیکنالوجی بھی حاصل کرو کہ جو تمہیں کفار کے اوپر بالادستی دے سکے. اور ظاہر ہے کہ یہاں انسان کے لیے گویا کہ وہ میدان کھلا ہے، وہ علم کا میدان ہے، وہ ٹیکنالوجی کا میدان ہے، سائنس کا میدان ہے. عروج آدم خاکی سے انجم سے میں جاتے ہیں، آیا یہ فیلڈ جو ہے صرف کافروں اور مشرکوں کے لیے ہی ہے؟ یہی کہ مسلمانوں کو بھی اس میں آگے بڑھنا چاہیے. یہ الگ بات کہ آج سے آپ 500-600 برس پہلے چلے جاتے ہیں تو یہ تمام فیلڈز وہ تھے کہ جہاں آپ کو آگے آگے چلنے والوں میں مسلمان نظر آ رہے ہیں. لیکن یہ کہ اس کے بعد آخر جب وہ قوت ایمانی ختم ہوئی ہے، اللہ سے دوری پیدا ہوئی، اور جسے خطوات شیطان کہا گیا اس کی پیروی انسان کرنے لگا، تو بالآخر اس نے جو ہے بیک گیئر لگایا اور یہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ نے ان سے سلب کر لی. انعامات تھے نا کہ جسے انسان کو خود اپنے اندر کوئی تبدیلی کا شعور نہیں ہے اور اپنے اندر کوئی تبدیلی پیدا نہیں کرنا چاہتا تو اللہ تعالیٰ اسے اس نعمت کو سلب کر لیتا ہے. وہ آیت ہم نے ابھی پڑھ لی. تو اس حوالے سے حکم دیا گیا وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ، اے مسلمانوں پوری طرح قوت حاصل کرو، تیاری کرو اپنی قوت کے ذریعے، عددی اعتبار سے بھی اور پھر گویا کہ سائنٹیفک بھی اور ٹیکنالوجی کے اعتبار سے بھی. وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ، اور پھر ان گھوڑوں کے ذریعے بھی کہ جو پوری طرح مجتمع کر لیے گئے ہوں، مربوط ہوں، جس طرح جسے آپ کہیے کہ پورا ایک جیش ہے، ایک جتھا ہے گھوڑوں کا، اور پورا کا پورا جو ہے وہ آج بھی اگر آپ کبھی پرانے زمانے کی کوئی جو ہے اس قسم کی ڈاکومنٹری دیکھتے ہیں تو نظر آتا ہے جس طرح وہ رسالہ جو ہے گھوڑوں کا چلا آ رہا ہے، بڑے منظم ہے، اور ان کو جس طرح پھر سدھایا جاتا ہے، جس کا ذکر سورۃ العادیات میں جس بہت ہی اچھے انداز میں کیا گیا، اگرچہ ایک تازیانہ جو ہے عام انسانوں کی پیٹھ پر لگایا گیا ہے. والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا،
پہلی پانچ آیات تو ان گھوڑوں کے اوصاف ہیں کہ جو اس جہاد کے لیے اور جنگ کے لیے مسلمان جو ہے تیار کرتے تھے، جو اپنے جو سم مارتے ہیں زمین پر تو چنگاریاں برآمد ہونے لگتی ہیں، پھر اپنے پیچھے گرد کا بادل اڑاتے ہوئے سر پر دوڑے چلے جا رہے ہیں اپنے سوار کو لیے ہوئے، پھر فوسط نبی ہی جمع اور اس کے بعد جمعیت کے اندر گھس جاتے ہیں اپنے سوار کو لے کر پوری طرح ٹرین کیے ہوئے گھوڑے، لیکن یہ کہ آگے کیا فرمایا، ان الانسان لربہ لکنون۔ اصل نصیحت کی بات یہ ہے کہ یہ گھوڑا کہ انسان جس کا خالق نہیں ہے، جس کے لیے صرف چارے کا بندوبست کر دیا، کچھ پانی کا بندوبست کر دیا، لیکن وہ گھوڑا بھی اتنا وفادار ہے کہ اپنے مالک کے چشم و ابرو کے اشارے کا منتظر ہے، ذرا سی ایڑ لگی ہے، ایڑ کا کیا انداز ہے، اسے کیا رخ اختیار کرنا ہے، کس طرح اچانک جو ہے لپک کر حملہ کرنا ہے، کہاں بریک مارنی ہے، یہ تمام چیزیں چھوٹے چھوٹے سے اشارے ہوتے ہیں جو اس کی پیٹھ کے اوپر سوار ہیں، لیکن یہ کہ وہ اپنے مالک کے ہر حکم کی پابندی کر رہا ہے، اس کے چشم و ابرو کے اشارے کا منتظر ہے گویا کہ۔ لیکن عام انسان کا اور المیہ یہ کہ مسلمان کا معاملہ کیا ہے، ان الانسان لربہ لکنود، لیکن انسان اپنے رب کا بہت ہی ناشکرا ہے، حالانکہ رب تو وہ ہے جس نے اسے پیدا کیا، گھوڑے کی پیدائش میں تو انسان کا کوئی حق نہیں ہے، کوئی اس کو جو ہے کسی اعتبار سے کوئی جو ہے ایج حاصل نہیں ہے، پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو کیسی نعمتوں سے نوازا، گھوڑے کے اندر جو اوصاف موجود ہیں اس کے اندر انسان کا کوئی عمل دخل نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود اس کی وفاداری دیکھو اور اپنی بے وفائی دیکھو اپنے مالک کے ساتھ، اپنے خالق کے ساتھ، اس رب کائنات کے ساتھ، ان الانسان لربہ لکنود وانہ علی ذلک لشہید، وہ اس کے اوپر خود گواہ مجسم ہے، اس کی پوری باڈی لینگویج، اس کی سیرت و کردار، اس کے اعمال، اس کا لین دین اس بات پر گواہ ہے کہ وہ اپنے رب کا ناشکرا ہے، وانہ لحب الخیر لشدید، اور یہ بدبخت ہے کہ جو روپے پیسے کی محبت میں اتنا دیوانہ ہے، اتنا شدید ہے کہ حرام حلال کی بھی کوئی تمیز نے روا نہیں رکھی۔ یہ معاملہ انسان کا گویا کہ ایک رویہ ہے اس کے خالق کے ساتھ، رب کائنات کے ساتھ، اور دوسری طرف مثال ان گھوڑوں کی ہیں کہ جو انسان تیار کرتا ہے جنگ کے لیے، مسلح تصادم کے لیے۔ تو اعدوا لہم ما استطعتم من قوۃ ومن رباط الخیر، اے مسلمانوں پوری طرح تیاری کا اہتمام کرو جتنی تمہارے اندر استطاعت ہے، قوت کے ذریعے، قوت عددی بھی اور ٹیکنالوجی کی قوت بھی، ومن رباط الخیر، اور اس زمانے میں ظاہر تلوار ہوتی تھی، نیزے ہوتے تھے، ڈھال ہوتی تھی، آج اس کے مقابلے میں جو ہے وہ بہت سے اور چیزیں موجود ہیں، لیزر گنز موجود ہیں، کلاشنکوف، تو اب وہ بھی بڑی پرانی بات ہو چکی ہے، اس سے آگے آگے کس کس قسم کی جو ہے وہ دہشت ناک قسم کی چیزیں سب چیزیں آ چکی ہیں۔ یہ کس لیے؟ تاکہ وہ کہ جو اللہ کے باغی اور اللہ کے سرکش ہیں انہیں اس نظام کے اندر دیا جائے جو اللہ کا دیا ہوا نظام ہے۔ لِتَكُونَ كَلِمَةُ اللَّهِ الْعُلْيَا، چند آیات پہلے ہم نے وہ آیت پڑھی تھی نا، وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ، اے مسلمانوں تمہاری جنگ اور لڑائی جو ہے جاری رہنی چاہیے ان کے ساتھ جب تک کہ اللہ کا کلمہ ہی سب سے سربلند نہ ہو جائے اور دین کل کا کل اللہ کے لیے نہ ہو جائے۔ تو اس کے لیے آخر کچھ پیش بندی بھی تو کرنی ہے نا، کوئی پلاننگ بھی تو کرنی ہے، اس کی یہ سٹیجز ہیں۔ وَعِدُّ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ، خیل کا لفظ آتا ہے خاص طور پر ان گھوڑوں کے لیے جنہیں جنگی مقاصد کے لیے ٹرین کیا جاتا ہے، ورنہ یہی گھوڑا ہے کہ جو تانگے کے آگے بھی جوتا جاتا ہے، کسی ریڑھی کے آگے بھی جوت دیا جائے گا۔ کچھ گھوڑوں ایسے ہوتے ہیں جو صرف گھڑ سواری کے لیے استعمال ہوتے ہیں ایک ہابی کے طور پر، اور اس قسم کے بہت سے گھوڑوں کا ذکر آپ نے سنا ہوگا، لیکن یہ کہ بہرحال یہاں خیل سے مراد وہ گھوڑے ہیں جو خاص ٹرین کیے جاتے ہیں جنگ کے لیے، من رباط الخیل، اور وہ گھوڑے کے جو خوب مربوط ہوں، جو بڑے منظم ہوں، ایک پورا دستہ جو ہے گھوڑوں کا وہ تیار رکھو۔ ترہبون بھی عدو اللہ وعدوکم، کہ جس سے دھاگ بیٹھے ان چیزوں کے ذریعے، کن پر؟ جو اللہ کے بھی دشمن ہیں اور تمہارے بھی دشمن ہیں، وآخرین من دونہم، اور ان کے علاوہ اللہ اور اللہ کے دشمنوں کے علاوہ بھی کچھ اور ایسے لوگ موجود ہیں کہ جن کے اوپر دھاگ بیٹھنی چاہیے مسلمانوں کی قوت کی۔ یہ الگ بات ہے جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ مسلمان کا توکل اور اعتماد صرف اللہ کی ذات پر ہے، اگر یہ کیفیت نہیں ہے، اگر انسان کو گھمنڈ ہو گیا اپنے سامان حرب پر، اپنی طاقت کے اوپر، اپنی نفری تعداد کے اوپر، اپنی ٹیکنالوجی کے اوپر، اور اللہ جو ہے اس کی نگاہوں سے اگر اوجھل ہو گیا تو سب سے بڑی محرومی اور سب سے بڑی بدقسمتی ہے۔ اس لیے کہ آگے بھی آ جائے گا اور اس سے پہلے بھی ہم پڑھ چکے ہیں کہ اصل شے ہے کہ توکل اللہ پر رکھو، پوری طرح مسلح جو ہے تصادم کے لیے تیار رہو، اور اس کے لیے عددی اور ہر چیز کی جو ہے تو اس کو پوری طرح بندوبست رکھو، لیکن کبھی ان چیزوں کے اوپر تکیہ نہ کرو۔ اگر ان کے اوپر تمہارا توکل ہو گیا، ان کے اوپر تکیہ ہو گیا اور اللہ نگاہوں سے اوجھل ہو گیا، تو جیسا کہ میں نے عرض کیا یہی سب سے بڑی محرومی ہے۔ وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، توکل صرف اللہ کی ذات پر، یہ تمام ساز و سامان ہونے کے باوجود بھی
اگر ایمان حقیقی موجود نہیں ہے تو یہ کوئی شے تمہارے کام نہیں آ سکے گی، اور بالکل بظاہر نہتے ہونے کے باوجود کچھ نہ ہو، لیکن اگر ایمان ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اگر اللہ کی مدد جو ہے فرشتوں کے ذریعے ہو رہی ہو، اللہ کی مدد جو ہے پورا جو ہے فرشتوں کے ایک ہزار کی تعداد میں ہو رہی ہو، تو اس کا کون مقابلہ کرے گا؟ اول تو ایک ہی فرشتہ شاید ان تمام لوگوں کے لیے، انسان کے ذہن میں تو خیال آتا ہے نا انسان کی حیثیت ہے کیا، اور رب کے معاملے میں، رب کے مقابلے میں انسان کی حیثیت کیا ہے؟ فرشتے کو جو اللہ نے قوت اور توانائی دی ہے اس کے مقابلے میں انسان کی حیثیت کیا ہے؟ ایک فرشتہ ہی ہوتا ہے جس کو جب حکم ہوتا ہے کہ فلاں آبادی کے اوپر اللہ کا عذاب جو ہے وہ نازل کرنا ہے، تو اس کی چیخ ہے، چنگھاڑ ہے، خاص طور پر جن قوموں کا میں نے ذکر کیا بھی تھا، قوم صالح، فاخذتہم الصیحۃ، تو ان کو آ پکڑا ایک چنگھاڑ نے، اور بہت سی روایات ہیں یہ چنگھاڑ جو ہے فرشتے کی تھی، یہ چیخ جو ہے فرشتے کے منہ سے برآمد ہوئی تھی، جس کی تاب نہ لاتے ہوئے پوری کی پوری قوم جو ہے وہ ہلاک ہو گئی۔ جہاں معاملہ یہ قوت کے نسبت و تناسب کا ہو تو ظاہر ہے کہ جسے آپ یہ سمجھیے کہ جس کے اندر وہ ایمان اور اللہ پر یقین و توکل ہوگا، ظاہر ہے کہ پھر کوئی چیز اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی، اور یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ مدد آ کر رہتی ہے، نصرت آ کر رہتی ہے، بشرطے کہ ایمان دل کے یقین والا موجود ہو، توکل اللہ کی ذات پر ہو۔ تو ترہبون بھی عدو اللہ وعدو وکم وآخرین من دونہم، کہ جس سے دھاک بیٹھے ان چیزوں کے ذریعے ان لوگوں پر بھی جو اللہ کے دشمن ہیں اور اللہ کے اور تمہارے دشمن ہیں مسلمانوں، وآخرین من دونہم، اور ان کے علاوہ اور بھی ہیں، ظاہر ہے یہ تو وہ ہیں جن سے سابقہ پیش آ رہا ہے، یہ قریش مکہ ہیں، یا ہمارے آستین جو ہے منافقین موجود ہیں، یا یہود کے قبائل موجود ہیں، ان کی طرف سے اندیشہ رہتا ہے، لیکن ابھی آنے والے دور ہیں جس میں رومی بھی مقابلے میں آئیں گے، غسانی بھی مقابلے میں آئیں گے، ایرانی بھی مقابلے میں آئیں گے، جنگ موتا جو ہے حضور کی اپنی حیات طیبہ میں ہوا ہے، اور پھر یہ کہ غزوہ تبوک جو اگلی سورت کا اصل عنوان ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں ہوا، آخری غزوہ جو حضور کی زندگی کا ہے غزوہ تبوک ہے۔ تو آخرین من دونہم لا تعلمونہم اللہ یعلمہم، ان دو کے علاوہ بھی اور ابھی دشمن ہے مسلمانوں تمہارے، جو اللہ کے بھی دشمن ہیں تمہارے بھی دشمن ہیں، جنہیں تم نہیں جانتے، جو ابھی تمہارے علم میں نہیں ہے، لیکن اللہ کو معلوم ہے کہ مستقبل قریب میں تمہارا کس کس کے ساتھ سابقہ پیش آنے والا ہے، کس کس کے ساتھ مٹ بھیڑ ہونے والی ہے۔ لہٰذا تمہارے لیے اصل کرنے کا کام کیا ہے کہ وہ جذبہ جہاد اور جذبہ قتال اپنے اندر پیدا کرو، اور اس کے لیے جتنا کچھ قوت حاصل کر سکتے ہو عددی اعتبار سے، ٹیکنالوجی کے اعتبار سے، علم کے اعتبار سے، اس کو حاصل کرو، لیکن توکل صرف اللہ کی ذات پر رکھو۔ سورہ صف کی وہ آیت میں نے آپ کو بارہا سنائی ہے، ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کانہم بنیان مرصوص، اللہ کو تو پسند ہے اپنے وہ بندے کے جو اس کے رستے میں قتال اور لڑائی کرتے ہیں صفے باندھے ہوئے، گویا کہ سیسا پلائی ہوئی دیوار ہے۔ وما تنفقوا من شیء فی سبیل اللہ یوفى الیکم، اور جو کچھ بھی ہے مسلمانوں تم خرچ کرتے ہو یا خرچ کرو گے اللہ کے رستے میں، یوفى الیکم، اللہ تعالیٰ پورا پورا ریوارڈ تمہیں عطا فرما دے گا۔ وانتم لا تظلمون، اور تم کے ساتھ تمہارے ساتھ کوئی معاملہ بے انصافی کا نہیں ہوگا۔ یہاں خاص طور پر جوڑ لیجئے اس کو، اس آیہ مبارکہ کو اسی آیت کے پہلے حصے کے ساتھ، کہ آخر گھوڑوں کو پالنے کے لیے، ان کے اندر جو ہے ان کو جسمانی طور پر بھی قوی اور توانا رکھنے کے لیے کچھ خرچ کرنا پڑتا ہے نا۔ یہی وجہ ہے کہ جہاں مال غنیمت کی بحث آئی تھی تو میں نے عرض کیا تھا کہ جو پیادہ ہے جس کے پاس کوئی سواری نہیں ہے اس کو ایک حصہ، اور جس کے پاس سواری ہے جو گھوڑے پر سوار ہے اس کو دو حصے ملیں گے، اس لیے کہ اس کے اپنے اس روزی میں سے ایک حصہ جو ہے اس گھوڑے کے لیے بھی وقف ہے، اس کے لیے بھی کھانے کا، دانے، دانہ پانی کا اہتمام اس نے کرنا ہے۔ تو جہاں وہ معاملہ تفریقہ ہے وہاں یہ بھی ہے کہ جو کچھ بھی تم خرچ کرو گے ان گھوڑوں کے لیے، خاص طور پر میں نوٹ کی تھی ایک حدیث، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان سے روایت ہے، بخاری کی حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ حضور نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے بھی جہاد کے نیت سے ایک گھوڑا بھی پالا اور پھر اس کی سیوا کی، اس کا اس کے لیے کھانے پینے کا بندوبست کیا، اس کی جسمانی صحت کا خیال رکھا، ذرا مضمئل ہوا تو فوراً سے بھی فکر ہو گئی کہ یہی تو ہے کہ جسے مجھے جہاد فی سبیل اللہ کے لیے استعمال کرنا ہے، تو حضور فرماتے ہیں تو اس گھوڑے کا کھانا، اس کا پینا، حتیٰ کہ لید کرنا بھی اس شخص کے لیے باعث اجر ہوگا، اور قیامت کے دن نیکی والے پلڑے میں یہ تمام اوزان جو ہیں اس کے لیے گویا کہ نیکی اور صدقات کی حیثیت میں شمار کیے جائیں گے۔ اب جہاں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسے وعدے موجود ہوں، وہاں گھوڑوں کا ذکر ہے، یہاں کوئی شخص اور کچھ کر رہا ہے، خرچ کر رہا ہے، لیکن یہ کہ اس کس کام کے لیے، اگر وہ نوبت آئے گی مسلح تصادم کی تو مجھے گویا کہ
نہ صرف یہ کہ ان تمام چیزوں کے استعمال کرنا ہے، اپنی جان بھی اس رستے میں قربان کرنے کے لیے انسان دریغ نہ کرے، یہ تمام چیزیں ہیں۔ یوفی الیکم، اللہ تعالیٰ پورا پورا ریوارڈ تمہیں عطا فرما دے گا، وفا یوفی پورا پورا دے دینا، توفع یا توفی ہوتا ہے پورا پورا وصول کر لینا۔ تو یوفی الیکم، ہر شے جو ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں لکھی جا رہی ہے، تمہارا ایک ایک عمل، جو کچھ تم نے خرچ کیا ہے ان گھوڑوں کے اوپر، جو کچھ تم نے اپنے اس سامان حب کے لیے خرچ کیا ہے، جو کچھ کیا ہے، ہر شے اللہ کے ہاں محفوظ ہے۔ یوفی الیکم وانتم لا تظلمون، وہ پورا پورا اللہ تعالیٰ تمہیں اس کے اجر و ثواب عطا فرمائے گا اور اس میں سے کوئی کمی نہیں کرے گا۔ وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا، اور اگر یہ لوگ مشرکین اور کفار جھک جائیں تمہاری طرف سلامتی کے لیے، فَاجْنَحْ لَهَا، تو اے مسلمانوں اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی ان کی طرف مائل ہو جائیں۔ ظاہر ہے کہ اگر کوئی سرنڈر کر دیتا ہے کہ ہم مسلمان ہوتے ہیں، جیسا کہ ایک معاملہ ہوا تھا حضرت اسامہ کے ساتھ، کہ ایک غزوے کے موقع پر ایک مشرک جو ہے حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گرفت میں آ گیا، اور ظاہر ہے کہ جب حربی کافر ہے تو وہ واجب القتل ہے، اسے قتل کیا جائے گا، وہ تو اللہ کے رسول کی جان لینے کے لیے آیا ہے، لہذا اس کی جان کیسے بخشی کی جائے۔ تو حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے اس کا اپنا نیزہ اٹھایا اسے قتل کرنے کے لیے، فوراً اس نے اپنی زبان سے کہا اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، کلمہ شہادت ادا کیا اور گویا کہ اپنے اسلام کا اقرار کر لیا۔ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گویا کہ جسے آپ کہیے کہ اس وقت بہرحال لڑائی کی حالت میں تھے، اور 99.9% اس بات کا پورا یقین تھا کہ اس نے صرف اپنی جان بچانے کے لیے پڑھا ہے، جب تک وہ میری گرفت میں نہیں تھا اور اسے یقین تھا کہ میں بھی جو ہے جوابی کاروائی کر سکتا ہوں تو مڑ بھیڑ کے سامنے مقابلے پر تھا، لیکن جیسے ہی وہ گرفت میں آ گیا اور اب اسے اپنی نو موت جو ہے آنکھوں کے سامنے نظر آ رہی ہے، تو اس نے کلمہ شہادت ادا کر دیا۔ تو حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی پرواہ نہیں کی، اور یہی سمجھتے ہوئے کہ اس نے صرف اپنے جان کو بچانے کے لیے کیا ہے، اور اس کا جو ہے جان لے لی۔ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ہوئی تو آپ ناراض ہوئے، اور حضرت اسامہ کون ہیں؟ حضرت زید کے بیٹے ہیں، اور حضرت زید حضور کے منہ بولے بیٹے تھے، بہت محبت تھی حضرت اسامہ کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو، لیکن یہ کہ حضرت حضور نے آپ غصے کا اظہار فرمایا اور فرمایا کہ اسامہ قیامت کے دن کیا کرو گے، جب یہ کلمہ اس شخص کی طرف سے ایک ڈھال بن کر تمہارے سامنے آئے گا کہ میرے ہوتے ہوئے تم نے اس کی جان کیسے لے لی۔ یہ الگ بات ہے کہ اصل معاملہ تو نیت کا ہے، اللہ تعالیٰ کے ہاں جو معاملہ ہوگا وہ نیت پر ہوگا، اس شخص نے صرف جان بچانے کے لیے کلمہ پڑھا تھا، لہٰذا اس کلمے کی اللہ کی میزان میں کوئی وقت نہیں ہے۔ لیکن ایک اصولی ہدایت جو دے دی گئی ہے کہ اگر کوئی شخص امان طلب کرتا ہے، خواہ وہ عین حالت جنگ میں بھی اگر اپنے اسلام کا اقرار کر لیتا ہے، تو اے مسلمانوں تمہارا طرز عمل یہ ہونا چاہیے کہ تم فوراً مائل ہو جاؤ اس کو امان، اور اس کی اس بات کو تسلیم کر لو۔ وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، اور اگر یہ جھک جائیں تمہارے سامنے سلامتی کے لیے، سرنڈر کر جائیں اسلام قبول کرنے کے لیے، تو اے نبی ان کی اس بات کو قبول کر لو، تو آپ بھی ان کی طرف مائل ہو جائیں۔ وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، اور توکل اور اعتماد اور بھروسہ، وہی بات جو میں عرض کر چکا ہوں، اعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخیل، اپنی جگہ ہے، لیکن اصل شے اللہ پر توکل ہے، اللہ کی مدد اور اللہ کی نصرت کا بھروسہ ہے، انہ هو السمیع العلیم، اور توکل کرو صرف اللہ کی ذات پر، اور یقیناً وہی ہے کہ جو سب کچھ سننے والا اور ہر شے کا علم رکھنے والا ہے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔